बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुज़ब्ज़बीना बैन ज़ालिक ला इलाहा इल्लल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह। हज़रात गिरामी क़दर, पिछले दिनों मुफ्ती तारक मसूद देवबंदी शुगली ने अहले सुन्नत को मुशरिक कहा कि ये रसूलुल्लाह को हाज़िर नाज़िर और मुश्किल कुशा जानते हैं, ये मुशरिक हैं, इनके पीछे नमाज नहीं होती। हमने इनकी किताबों से इनको आईना दिखाया कि अगर इन बातों की वजह से हम मुशरिक हैं तो हाज़िर नाज़िर, मुश्किल कुशाई, दूर से मदद करना, ये सारा कुछ रूहों का मदद करना, ये तुम्हारी किताबों के अंदर लिखा हुआ है। इमदादुल मुश्ताक है, किससुल अकाबिर है, सिरात मुस्तकीम है, जमालुल औलिया है, फरवाए सलासा है। इसके अंदर ये सारे वाक़यात लिखे हुए हैं कि तुम्हारे बड़े जो हैं मरने के बाद भी कब्रों से उठ के आके तो सबकी मदद करते हैं, दूर से सुन भी लेते हैं, एक जगह एक वक्त में कई जगह हाज़िर भी होते हैं और मुश्किल में वलियों को पुकारते भी हैं और कब्र की मिट्टी भी खाते हैं, दूर बैठकर दिल पर जो है वो अपना असर भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें तुमने इन किताबों के अंदर लिखी हुई हैं, तो पहले इन पर फतवे लगाओ अपने घर पर, ठीक है ना। पहले इन पर फतवे लगाओ कि ये सब गुमराह थे, इन्होंने कुरान और सुन्नत के खिलाफ बातें लिखी हैं, शिरकिया बातें हैं। अगर इन पर फतवा नहीं तो फिर इनको लेके कहीं दफन हो जाओ, कहीं डूब मरो इन किताबों को लेकर। जब तक ये किताबें हैं तो तुम्हारी जो बातिल तवीलें हैं वो हम चलने नहीं। कुरान कहता है ना, मुज़ब्ज़बीना बैन ज़ालिक ला इलाहा इल्लल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी हालत ये होती है। तो पहले चूंकि ये सारा कुछ इनका हमारे वाला था, आहिस्ता आहिस्ता ये वहाबी बने, इनकी किताबों के अंदर सारा कुछ है। अब इनकी ज़ुबानों पर जो है वो वहाबियत है, इनकी किताबों में है, अहले सुन्नत वाली सारी बातें मौजूद हैं। तो फिर मैंने मुफ्ती रब नवाज़ साहब हैं इनके, उनका एक मैंने बयान पेश किया जिसमें वो गौसे आज़म तस्लीम कर रहे हैं, शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी को आगे तवील कर रहे हैं कि जहाँ लुग़वी कहना शिरक है वो हम मुराद नहीं लेते, हम दूसरा लेते हैं। तो मैंने इनके बुज़ुर्ग कासिम ननौतवी से, शायद कासमी से शेर पेश किया कि आपका जो कासिम ननौतवी है वो तो गौसे पाक को मदद के लिए पुकार रहा है, मा फ़ौक़ल अस्बाब, और कह रहा है नफ्स व शैतान से आपके सिवा बचा ही को नहीं सकता। मदद कर गौसे आज़म बेकसो हमसे गरीबों की, छुड़ाए गैर तेरे कौन दस्ते नफ्स व शैतान से। इसके अंदर मा फ़ौक़ल अस्बाब इस्तिमदाद मौजूद है और नफ्स व शैतान से छुटकारा गौस तेरे सिवा कोई नहीं कर सकता। तो इसके अंदर बिल्कुल वाज़ेह है कि वो गौसे पाक को लुग़वी माना में भी गौस मानते थे। अब अगर आपने ये तवील कोई करनी है इसकी तो आपने कासिम ननौतवी से करनी, अपनी तरफ से नहीं करनी। अब एक मौलवी साहब साजिद देवबंदी बिदती साहब, उन्होंने हमारा रद्द किया और वो बड़ा उन्होंने साड़ फूंका अंदर का, हमें रज़ा खानी कह के, हमें बिदती कह के, हमें हमारे अकायद को शिरकिया कह के कि जी ये मौलवी साहब मशहूर होना चाहते हैं हमारा नाम लेकर। हालांकि मैं चंद दिन पहले से इन मौलवियों की शक्ल भी नहीं देखता, रब नवाज़ की और इस मौलवी साजिद ये बिदती जो है इसकी मैंने शक्ल भी नहीं देखी थी। तो कैसी घटिया सोच है मौलवी साहब की। आपने इस बरेलवी रज़ा खानी मौलवी साहब की गुफ्तगू सुनी होगी, मैं इनको जानता नहीं हूँ। एक दो दिन पहले हमारे मोहतरम कराची के मौलाना नुमान अमीन साहब ने इनकी वीडियो भेजी और फिर कई साथियों ने रब्ता किया कि इसका जवाब होना चाहिए, इसलिए मुख्तसर मैं इनकी वीडियो पर तबसरा करना चाहूँगा। चूँकि इनकी वीडियो इस बात का गमाज़ी करती कि दरअसल मसाइल का कुछ भी पता नहीं, महज तलब शोहरत थी जो उनको हासिल हो गई। ज़ाहिर हम नहीं जानते थे हज़रत मौलाना रब नवाज़ हनफी साहब दामद बरकातुहु आलिया क़ायद अहले सुन्नत, क्योंकि मशहूर शख्सियत है, उनका नाम लिया तो शोहरत हासिल होगी, जो मकसद था वो हासिल हो गया। बाकी इन मसाइल से कोई लेना देना इनको नहीं है। और हम भी कहते हैं हमारी वजह से ये बंदा मशहूर होना चाहता है। फिर मौलवी साहब ने पूरा जोर लगा दिया कि ये जनाब मा फ़ौक़ल अस्बाब इस्तिमदाद नहीं है, ये मा तहतल अस्बाब इस्तिमदाद है, इल्मी इस्तिमदाद है, वो तुम्हारे वाली नहीं जो तुम जनाब बिदती कहते हो कि हाज़िर नाज़िर हैं, वो मुख्तार कुल हैं, उन्हें इल्म गैब है, वो दूर से जनाब मदद कर लेते हैं। तो कहता है ये मदद मुराद नहीं है बल्कि इल्मी इस्तिमदाद है। हज़रत मौलाना नवाज़ हनफी साहब दामद बरकातुहु आलिया ने जो कहा वो भी बिल्कुल ठीक है, और इमाम कासिम ननौतवी रहमहुल्लाह ने जो कहा वो भी अपनी जगह दुरुस्त है। हज़रत मौलाना नवाज़ हनफी साहब दामद बरकातुहु आलिया ने कहा कि गौसुल आज़म का माना लुग़वी नहीं है कि मदद करने वाला, सबसे बड़ा मदद करने वाला, सबसे बड़ा मदद को पहुँचने वाला, उस माने में मुश्किल कुशा हाजत रवा, जिस माने में अहले बिदअत का अक़ीदा है कि औलिया अल्लाह मुख्तार कुल है, इल्म गैब रखते हैं, हाज़िर नाज़िर हैं, हर एक की फरियाद दूर नज़दीक से सुन लेते हैं, हर एक की हर जगह हर एक तरह से मदद के लिए पहुँच जाते हैं। इस माने में गौसे आज़म नहीं, बल्कि वो विलायत का एक दर्जा है, विलायत एक मकाम है, एक इस्तिलाह है। और अगर बिलफ़र्ज़ गौस बमाना फ़रियाद रस और मददगार मान भी लें तो उससे मुराद जो इल्मी ताउन है, इल्मी मदद है, असबाब के दर्जे में रहकर जो ताउन और मदद और गौसियत है वो मुराद। तो ये मौलवी तब बात चलेगी कि तुम खुद कासिम ननौतवी से ये तवील पेश करोगे कि हम जब पुकारते हैं, इस्तिग़ासा करते हैं तो उसका ये मतलब लेते हैं, ठीक है। जबकि मैंने माँ तुम्हारे शेरों की पर बुनियाद नहीं रखी बल्कि तुम्हारी किताबों पे रखी है और तफसील से मैं ये वाक़यात बयान कर चुका हूँ कि इमदादुल मुश्ताक के अंदर लिखा हुआ है कि गौसे पाक ने दूर से जहाज़ डूबता हुआ बचा लिया, ठीक है। इसी तरह तुम्हारे इस किताब के अंदर लिखा हुआ है कि गौसे पाक की रूह ने आके फैज़ दिया आके अहमद बरेलवी को, और जो बुज़ुर्ग होते हैं वो बलाएँ दूर करते हैं, अल्लाह उन्हें मुतलक तसर्रुफ़ अता फरमाता है, ताकत और इज़्ज़त अता फरमाता है। इसी तरह
تمہاری ارواح ثلاثہ کے اندر یہ ہے کہ تمہارا جو قاسم نانوتوی ہے مرنے کے بعد جسد انصری کے ساتھ مدرسہ دیوبند کے اندر آیا، اور نیچے لکھا ہوا ہے حاشیے کے اندر کہ ہو سکتا ہے روح نے عناصر میں تصرف کر کے جسد انسی تیار کر لیا ہو۔ تمہاری روحیں جو مرنے کے بعد قاسم نانوتوی صاحب تو تصرف کر سکتے ہیں عناصر میں اور جسد انصری تیار کر سکتے ہیں، تو غوث پاک کے لیے غوث اعظم فریاد رس مانتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے؟ کیسا جناب یہ مکر فراڈ ہے مولوی صاحب ساجد بیرتی صاحب، یہ ہم نہیں چلنے دیں گے۔ تو آپ نے جو تعویل کیا قاسم نانوتوی سے پیش کرنی، ہم نے تمہاری کتابوں سے یہ پیش کیا کہ تمہاری کتابوں میں یہ بھرا پڑا ہے، روحیں بھی مدد کرتی ہیں، دور سے سن بھی لیتے ہیں، پکارتے بھی رہی ہو، سارا کچھ ان کے اندر موجود ہے۔ اب تفسیر کا اتنا ٹائم نہیں ہے۔ اور تمہارا ایک مولوی احتشام الحسن کاندوی دیوبندی، اس نے ایک رسالہ لکھا غوث اعظم، اس میں وہ کہتا ہے کہ 4 ولی ایسے ہیں جو قبروں میں تصرف کرتے ہیں، زندہ کی طرح، جس طرح زندگی میں کرتے تھے قبر میں بھی اسی طرح تصرف کرتے ہیں۔ یہ اس نے احتشام الحسن کاندوی نے لکھا ہے، تو لہٰذا اس پر فتویٰ لگاؤ۔ اور آگے غوث پاک کا طریقہ لکھا ہے کہ غوث پاک کو جب مشکل پیش آتی تو وہ دروشی پڑھتے ہیں، اغثنی یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، اغثنی یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام۔ پھر دل میں یعنی روحانیت کی طرف توجہ کر کے رسول اللہ کے ایک شعر پڑھتے، اس شعر کا مطلب کیا تھا کہ مجھے کوئی آفت کیسے پہنچ سکتی ہے جب میرے مشکل کشاں ہیں۔ تو اب لگاؤ اس احتشام الحسن دیوبندی پر بھی فتویٰ لگاؤ۔ اب طویل پیش کی جناب نصیر الدین شاہ صاحب کی کتاب سے، جی وہ غوث کا کیا معنی لے رہے ہیں، جبکہ نصیر شاہ صاحب تو خود غوث پاک کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ عہد تک تیرے نہیں تیرا تصرف محدود، سچ تو یہ ہر عہد ہے شاہ تیرا کہ اے غوث تیرا تصرف اپنے دور تک نہیں ہے، ہر زمانے میں تیرا تصرف جاری ہے۔ اسی طرح کر کے آگے ایک کلام میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ مشکل ہوئی آسان انہیں جب بھی پکارا، یورش غم و آفت کی میرے سر سے ٹری ہے۔ یہ ہے نصیر الدین شاہ صاحب کا عقیدہ۔ تو کیا جناب تم ڈنڈی مار رہے ہو؟ اس طرح کہہ رہے ہیں کتاب کا حوالہ دے کہ جی شعروں پر فتوے نہیں جاری ہوتے، تو تمہیں ڈوب مرنا چاہیے، دن رات اعلیٰ حضرت کی اشعار پر تم فتوے لگاتے ہو، اس وقت تمہیں شرم کیوں نہیں آتی؟ اور اگر مولوی یہ ساجد بدعتی علی الاطلاق اس اصول کو مانتا ہے کہ جناب شعروں پر گرفت نہیں ہوتی، تو شاعروں کو نعت خانوں کو کھلا چھوڑ دیا جائے، کھلی چھٹی دے دی جائے، وہ جو مرضی بکتے رہیں، کیا ان پر شرعی گرفت نہیں ہوگی؟ تو یہ اصول تم علی الاطلاق مانتے ہو؟ نہیں مانتے، تو یہ اصول اس طرح نہیں مانا جا سکتا۔ اور تمہارے ہاں بھی جب یہ اصول ہے، منظور نعمانی نے سیف یمانی میں مرثیہ گنگوئی کا دفاع کرتے ہو یہی تعبیر کی کہ شعروں پر گرفت نہیں ہوتی، تو تم اعلیٰ حضرت کے شعروں پر دن رات کیوں گرفت کرتے ہو؟ شرک کفر کے فتوے لگاتے ہو، خنجر ایمانی تم نے پوری کتاب تخویر کا فتویٰ تم نے جاری کیا، کیوں شرم نہیں آتی اس وقت؟ تو لہٰذا مولوی یہ طویلیں نہیں چلیں گی۔ یہ الاخبار الخیار کے اندر شیخ محقق عبدالحق محدث دہلوی بھی غوث پاک کے لیے تصرف مان رہے ہیں، بعد از وصال بھی مان رہے ہیں، اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں کہ مجھے جب مشکل میں پکارو گے تو مشکلیں آسان ہوں گی۔ من استغاث فی قربۃ کشفت عنہ ومن نادى باسمی فی شدۃ فرجت عنہ من توسل بی الی اللہ عز وجل فی حاجۃ قضیت لہ۔ مشکل میں مجھے پکارو تمہاری مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ اور تمہاری یہ امداد المشتاق کے اندر ہے کہ غوث پاک نے دور بیٹھے ہوئے باطنی توجہ کے ساتھ جہاز کو بچا لیا، واقعات بھرے پڑے ہیں۔ یہ تمہارے قاسم نانوتوی نے میرٹھ میں بیٹھے ہوئے، ایک بندہ دور چھتا میں فجر کی نماز پڑھا رہا ہے، تو تمہارا قاسم نانوتوی جناب تصرف کرتا ہے، تصرف کر کے اس کے دل کے اندر علم و حکمت کے چشمے جاری کرتا ہے، تمہارے دور بیٹھ کے مدد کر سکتے ہیں۔ تو غوث پاک کے لیے تکلیف ہوتی ہے مانتے ہوئے، تو یہ تمہاری طویلیں نہیں چلیں گی۔ پھر تم نے جو طویل کر رہے ہو غوث اعظم کی ہو بہو یہی طویل تم کرتے ہو مشکل کشا کی، کیونکہ تمہاری کتابوں کے اندر شجروں کے اندر حضرت علی کو مشکل کشا لکھا ہوا ہے، تم یہی طویلیں کرتے ہو۔ قاضی مظہر نے جو طویلیں کی کہ جی ہم فوق الاسباع مشکل کشا نہیں مانتے، ہم تحت الاسباع مانتے ہیں، تو تمہارے قاضی طاہر نے شیعہ تاریخ و افکار کے اندر تمہاری اس طویل کا پرخچا اڑایا کہ یہ نہیں طویل ہو سکتی، اس لیے کہ استلی تو دنیا سے چلے گئے اور صرف وہی مسائل کو حل کرتے تھے اور کوئی نہیں حل کرتا تھا۔ تو ہم بھی کہتے ہیں کہ تمہارا قاسم نانوتوی جب پکارا ہے مدد کر غوث اعظم ہم سے بے کسوں غریبوں کی، جب پکارا ہے غوث پاک کو، تو غوث پاک کے دور کے اندر پکار ہے یا اپنے دور کے اندر پکار ہے؟ اگر غوث پاک سے بقول تیرے علمی استمداد چاہیے تھی تو ان کی کتابوں سے لیتا، پکارنے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر یہ طویل تمہیں قاسم نانوتوی سے پیش کرنی پڑے گی، سمجھ آ رہی بات کی؟ تو لہذا جس انداز سے قاضی طاہر نے تمہارا رد کیا تمہاری مشکل کشا کے بارے میں طویل کے، اسی انداز سے ہم تمہاری غوث اعظم کی طویل ہے ہم نے رد کر دیا ہے۔ باقی آخر میں ساجد بندی بدعتی جو ہمیں بدعتی اور رضا خانی کہہ کے بیچارہ اپنے اندر کی بڑھاس نکال رہا تھا، میں 4-5 سوال کرتا ہوں اس بدعتی مولوی پر، ساجد پر، اگر ہمت ہے تو جواب دائے۔ ایک تو یہ اپنے آپ کو یہ نقش بندی کہتا ہے، جبکہ ہمیں یہ بدعتی کہتے ہیں، کیوں جی یہ میلاد اس طرح رسول اللہ سے ثابت کرو، یہ بعد جنازہ دعا صحابہ ثابت کرو، 11ویں صحابہ سے ثابت کرو، اس طرح یہ چیز صحابہ ثابت کرو منصوص طریقے سے۔ تو میں آپ مولوی ساجد سے اسی اصول کی روشنی میں میں جواب لینا چاہتا ہوں کہ مولوی اپنے آپ کو تم نقش بندی کہتے ہو، کیوں کہتے ہو، کس معنی میں کہتے ہو، کس بنیاد پہ کہتے ہو؟ قرآن سے، رسول اللہ سے، صحابہ سے ثابت کرو، ثابت کرو کس نے نقش بندی کروایا، کیا ضرورت پیش آئی؟ صرف لوگوں کو جناب لوٹنے کے لیے پیر بنے بیٹھے ہو، نقش بندی کرواتے ہو۔ یہ تصوف کا سارا جو سلسلہ ہے کیا یہ صحابہ سے ثابت کر سکتے ہو؟ تو بقول تمہارے بدعت کی تعریف سے یہ سارا بدعت بنتا ہے۔
تو تم بدعتی کیوں نہیں نقش بندی کروا کے؟ اپنا نقش بندی ہونا قرآن سے، سنت سے، صحابہ سے ثابت کرنا پڑے گا مولوی جی۔ دوسری بات آپ نے کی کہ ما فوق الاسباب اور اسباب کے تحت تم نے دو قسمیں کی ہیں استمداد کی، فوق الاسباب تحت الاسباب، اس کو قرآن سے، سنت سے، صحابہ سے منصوص طریقے سے ثابت کرنا پڑے گا۔ دو سوال۔ تیسرا، تم نے جو غوث اعظم کی دو جناب لغوی شرک ہے، اصطلاحی شرک نہیں، اس کو بھی قرآن سنت صحابہ ثابت کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ صحابہ کس کو غوث کہتے تھے؟ لغوی معنی میں کہتے تھے، اصطلاحی میں کہتے تھے، صحابہ سے ثابت کرو۔ اور پھر تم نے جناب جو طویل کی ہے قاسم نوتوی کی طرف سے، یہ تم نے قاسم نوتوی سے ثابت کرنی ہے۔ اور پانچواں سوال یہ ہے کہ یہ جو تمہاری کتابیں ہیں نا، امداد المشتاق، ارواح ثلاثہ، اسی طرح کر کے یہ جمال الاولیاء، یہ صراط مستقیم، قصص الاکابر، اس کے اندر تو لکھا ہوا ہے کہ تمہارے سید احمد کی مدد کرنے کے لیے امام اعظم کی روح آئی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی کے اندر لکھا ہوا ہے کہ حضرت غوث پاک کی روح آئی ہے۔ تو یہ سارا کچھ تمہارے بڑوں نے لکھا ہوا ہے، پہلے ان کتابوں کا جواب دو یا انہیں جلا دو، نہیں تو ان کے ساتھ دفن ہو جاؤ۔ جب تک یہ کتابیں ہیں تمہاری یہ باطل طویلیں ہم چلنے نہیں دیں گے مولوی ساجد صاحب، یہ مکر فرار نہیں چلے گا۔ لہٰذا آپ نے ہمیں بدعتی بھی کہا، شرکی عقائد بھی کہا، بار بار رضا خانی بھی کہا، تو یہ سارے عقائد رضا خانی آپ کی کتابوں میں ہیں۔ کیا آپ کے بڑے بھی رضا خانی ہیں؟ یہ آپ کے بڑے بھی رضا خانی ہے، یہ شیخ محقق بھی رضا خانی ہے، اس لیے ہوش کر کے بولا کرو، یہ نہ ہو کہ وہی فتویٰ تمہارے اپنے پہ لگ جائے۔ تو لہٰذا یہ طویل تیری باطل ہے، اس طویل کو تم نے ننوتوی سے پیش کرنا ہے، نہیں تو یہ بالکل اپنی جگہ صحیح ہے کہ تمہارے ننوتوی نے ما فوق الاسباب غوث پاک کو پکارا ہے۔ تو لہٰذا اگر لغوی طور پر غوث اعظم کہنا فریاد راز شرک ہے تو لگاؤ فتویٰ ننوتوی پر اور ان ساری کتابوں پر جنہوں نے دور سے مرد کو مانا ہے اور خود مانگا ہے۔